شکست میں شکستہ ہو کے بھی ناقابل شکست میں کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ ساقی صاحب کیا کہنے پوچھ رہی ہے یہ حادثات نہ سمجھیں ابھی کے پست میں واہ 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 شکستہ ہو کے بھی ناقابل شکست میں کیا کہنے شکستہ ہو کے بھی ناقابل شکست میں سبحان اللہ سبحان اللہ متائے درد سے دل مالا مال ہے میرا واہ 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 متائے درد سے دل مالا مال ہے میرا زمانہ کیوں یہ سمجھتا ہے تنگ دست میں کیا کہنے کیا کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 کیا کہنے واہ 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 ساقی صاحب کیا کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 متائے درد سے دل مالا مال ہے میرا زمانہ کیوں یہ سمجھتا ہے تنگ دست میں واہ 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 اور یہ انکشاف یہ انکشاف ہوا ہی نہیں کبھی مجھ پر واہ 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 یہ انکشاف ہوا ہی نہیں کبھی مجھ پر خودی پرست ہوں میں یا خدا پرست ہوں واہ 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 ساقی صاحب کوئی داد نہیں ہے سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 خودی پرست ہوں میں یا خدا پرست ہوں میں بھائی ساقی صاحب خوش رہیے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ انکشاف ہوا ہی نہیں کبھی مجھ پر واہ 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 خودی پرست ہوں میں یا خدا پرست ہوں میں کیا کہنے نہ پا سکیں گے جوانان بادمست مجھے واہ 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 نہ پا سکیں گے جوانان بادمست مجھے نہ پا سکیں گے جوانان بادمست مجھے خود اپنی ذات میں خم خانہ ہے الست میں کیا کہنے کیا کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے واہ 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 کیا کہنے کتاب سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 کیا کہنے نہ پا سکیں گے جوانان بادمست مجھے خود اپنی ذات میں خم خانہ ہے الست تمہیں کیا کہنے کیا کہنے واہ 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 کیا کہنے بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ قبول کون کرے میری سرپرستی کو کیا کہنے کیا کہنے قبول کس نے کیا میری سرپرستی کو بظاہر قبیلے کا سرپرست میں کیا کہنے قبول کس نے کیا میری سرپرستی کو واہ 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 بظاہر قبیلے کا سرپرست میں کوئی جواب نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ بظاہر قبیلے کا سرپرست میں مکتا ہے کہ ملا ہے فقر تو ورثے میں جد امجد سے واہ واہ ملا ہے فقر تو ورثے میں جد امجد سے مجھے یہ فخر ہے ساقی کے فاقہ مست میں کیا کہنے کیا کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 کیا کہنے ملا ہے فقر تو ورثے میں جد امجد سے تو کیا کہنے ساقی صاحب واہ واہ مجھے یہ ناز ہے ساقی کے فاقہ مست میں سبحان اللہ سبحان اللہ ساقی صاحب ساقی صاحب